السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ کتاب آپ دیکھ رہے ہیں، آخری گڑھے کا پانی۔ یہ کتاب بھی خلیق الزمان اوسط صاحب کی لکھی ہوئی ہے، جو اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا برمحل اشعار اور ان کے ماخذ سے بھی یہ کتاب بھی انہوں نے ہی تصنیف کی ہے، خلیق الزمان اوسط صاحب نے، اور بھیونڈی سے شائع ہوئی ہے رضوی کتاب گھر سے۔ یہ کتاب کافی پرانی لگ رہی ہے۔ اس کتاب میں جو ہے کافی اچھے طریقے سے جو ہے تنقیدی طور پر اشعار بیان کیے ہیں انہوں نے۔ بہت ہی پیاری کتاب ہے یہ۔ کتاب آپ کو صرف اور صرف 100 روپے میں مل جائے گی۔ یہ کتاب 146 صفحات پر مشتمل ہے، اور یہ کتاب آپ کو 100 روپے میں مل جائے گی ہمارے رسمی کتاب گھر سے۔ امید ہے آپ اسے لیجئے، پڑھیے۔ اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں خلیق الزمان اوسط صاحب، یہی ہیں، ان کی فوٹو بھی لگی ہوئی ہے، اور یہ ان کی کتاب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔